غالي هذا روكا تورما هذاك يا يا مصطفي ولد هو شاطر السلام عليكم السلام عليكم ہری اور لال بھی کر دیں گے چارج نرم ہوتا رہا دوست میں جگہ تھا اور ہماری اسی طرح وہ کامیابی نصیب فرما سر اس کو گولی لگی تھی یہ کوئی مت لایا سر آدم خان آپ لوگ جیسے کہ باضابطہ طور پر شروع جن صاحب آپ کو سامنے جگہ نہیں ملتے وہ پیچھے چلے جائیں مجھے پتا ہے پٹھان لوگوں میں ڈسپلن بہت زیادہ ہو